الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وعن مالك بن الحويرث رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم يا عزيز. سامعين الكرام، حاضرين جماعة، اسلامی تعلیمات اور شرعی احکام میں نماز کو جو مقام و مرتبہ حاصل ہے وہ ہم میں سے کسی پر مخفی نہیں. عقیدے کے اصلاح کے بعد اسلام میں سب سے زیادہ جس چیز پر زور دیا گیا ہے وہ ہے نماز. اسی لیے ہمیں بھی سب سے زیادہ نماز ہی کی فکر کرنی چاہیے. نماز یہ اسلام کے ارکان خمسہ میں سے دوسرا اہم رکن ہے، اور قیامت کے دن سب سے پہلے جس عمل کے بارے میں ہم سے پوچھا جائے گا، سب سے پہلے جس عمل کا حساب و کتاب ہوگا وہ نماز ہی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ان اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه من عمله صلاته فان صلحت فقد افلح وانجح وان فسدت فقد خاب وخسر. کہ قیامت کے دن بندے کے اعمال میں سے سب سے پہلے جس عمل کا حساب و کتاب ہوگا وہ اس کی نماز ہے. فَإِن صَلَحَتْ، اگر نماز صحیح نکل گئی، نماز کے امتحان میں وہ کامیاب ہو گیا، فَقَدْ أَفْلَحَ وَأَنْجَحَ، تو کامیاب و کامران ہو گیا. وَإِن فَسَدَتْ، اور اگر نماز ہی خراب نکل گئی، فَقَدْ خَابَ وَخَسِرَ، تو ناکام و نامراد ہو گیا. نماز کی اسلام میں بے حد فضیلت.
نماز کے ذریعے سے انسان تقرب الہی حاصل کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی کی قربت حاصل کرنے کا نہایت ہی کامیاب و نایاب نسخہ نماز ہے۔ نماز کے ذریعے سے ہم اللہ تبارک و تعالی کی خوشنودی، اس کی رضامندی حاصل کرتے ہیں۔ ایک نماز میں ایک شخص اللہ تبارک و تعالی کے روبرو ہوتا ہے، قیام کے ذریعے سے، رکوع کے ذریعے سے، سجود کے ذریعے سے، جلوس کے ذریعے سے وہ اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کرتا ہے، اللہ سے دعائیں کرتا ہے، اپنی ضروریات و حاجات کو ذکر کرتا ہے۔ اور خاص طور سے بندہ اس وقت اللہ تبارک و تعالی کے بے حد قریب ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اقرب ما يكون العبد الى ربه وهو ساجد فاكثر فيه الدعاء، کہ بندہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ تو اس وقت کو غنیمت جانتے ہوئے اللہ کے رسول نے فرمایا فاكثروا فيه الدعاء، سجدے میں کثرت سے دعا کرتے ہیں۔ نماز کا یہ فضل، یہ مقام ہے، لیکن ہمارا کیا حال ہے؟ ہم اس میں کس قدر کوتا ہیں؟ آج ہمارے ملک ہندوستان کی جو ناگفتہ بھی حالات ہیں، جس مصیبت کی گھڑی سے ہم گزر رہے ہیں، جس طریقے سے مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے، ظلم کیا جا رہا ہے، ہم ہی مظلوم ہیں اور ہم ہی کو ظالم بھی ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ تمام باتیں ہم پر مخفی نہیں ہیں۔ اس کے باوجود ہم اپنے رب کی جانب متوجہ نہیں ہو رہے ہیں، ہم رب سے دعائیں نہیں کر رہے ہیں، نماز جیسی اہم عبادت میں بھی ہم غفلت برت رہے ہیں۔ ایسے اوقات اور ایسے حالات میں بھی ہماری مسجدوں کے اندر نمازیوں کی تعداد میں کوئی اضافہ نہیں ہو رہا ہے، وہی رفتار بے ڈھنگی جو ماضی میں تھی آج بھی برقرار ہے، اور یقیناً یہ غور فکر کرنے کا مقام ہے، افسوس کا مقام ہے، سنجیدگی سے غور کرنے کی ضرورت ہے، اپنی اصلاح کی ضرورت ہے، اللہ تبارک و تعالی کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی طریقے سے اگر ہم غور کریں ان لوگوں پر جو مسجدوں کی زینت ہیں، جو مسجدوں کو آباد کیے ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کی عبادات کو قبول فرمائے۔ اگر ہم ان پر غور کرتے ہیں تو بعض نواحی سے ہمیں یہاں پر بھی دکھ اور افسوس ہی ہوتا ہے۔ ہمارا ایک طبقہ نماز تو پڑھتا ہے، نماز کے لیے وقت نکالتا ہے، لیکن نماز کو اس طرح سے نہیں پڑھتا ہے جس طرح سے پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ صلوا کما رأیتمونی اصلی کے قاعدے پر عمل نہیں کرتا ہے اور نماز میں بڑی بڑی غلطیاں کر جاتا ہے، اور بعض غلطیاں تو ایسی ہوتی ہیں جو نماز ہی کو باطل قرار دے دیتی ہے، نماز باطل ہو جاتی ہے اس سے، اور بعض غلطیوں کی وجہ سے نماز میں، نماز کے ثواب میں، اجر میں کمی آتی ہے۔ اور یہ غلطیاں یا تو لا علمی اور جہالت کی بنیاد پر ہوتی ہیں یا غفلت و سستی کی وجہ سے، اور دونوں صورتوں میں نماز پڑھنے والا معذور نہیں ہے۔ اگر لا علم ہے تو ضروری ہے کہ علم اور دلیل کی روشنی میں اپنی جہالت کو دور کرے، اور اگر غفلت و سستی برت رہا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس فعل مذموم سے باز آ جائے، اس لیے کہ نماز کا معاملہ ہے۔ میں نماز میں پائی جانے والی بعض غلطیوں پر تنبیہ کرنا چاہتا ہوں تاکہ ہمارے علم میں
اضافہ ہو، یا جن لوگوں کو یہ باتیں معلوم ہیں ان کے لیے تذکیر اور یاد دہانی کے طور پر یہ باتیں ہیں. نماز کے بہت سارے ارکان، واجبات، مستحبات ہیں. ایک نمازی کو چاہیے کہ وہ جانے کہ نماز میں کون سی چیز رکن ہے، کون سا عمل واجب ہے اور کون سا عمل مستحب ہے. اس لیے کہ جب تک اسے اس کا علم نہیں ہوگا، صحیح معنوں میں وہ اس پر عمل نہیں کر پائے گا اور نہ ہی اس کی حقیقت اور اس کی اہمیت کو سمجھ پائے گا. اگر ہم غلطیوں کی بات کریں تو سب سے پہلی چیز جسے ہم نماز کا آغاز کرتے ہیں، تکبیر تحریمہ یا قیام، یعنی قدرت رکھتے ہوئے کھڑا ہونا. اور یہ دونوں چیزیں، تکبیر تحریمہ اور قدرت رکھتے ہوئے قیام کرنا، کھڑا ہونا، فرض نماز کے لیے رکن ہے. یعنی اگر اسے کوئی چھوڑ دیتا ہے یا صحیح طور پر بجا نہیں لاتا ہے تو اس کی نماز باطل ہو جاتی ہے، اس کی نماز صحیح نہیں ہوتی. امام نووی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ واجب ہے کہ تکبیر تحریمہ یعنی اللہ اکبر کے تمام حروف، اللہ اکبر میں جتنے حروف ہیں، تمام حروف کو حالت قیام میں ادا کیا جائے. اگر ان حروف میں سے کوئی ایک حرف بھی حالت قیام میں ادا نہیں کیا گیا، بیٹھ کر کے ادا کیا گیا یا یہ کہ جھکتے ہوئے ادا کیا گیا، تو ایسی صورت میں اس کی فرض نماز صحیح نہیں ہوگی. لیکن آپ دیکھیے کہ بہت سارے لوگ اس چیز کی رعایت نہیں کرتے ہیں، خصوصاً وہ شخص جو مریض ہوتا ہے. ایک مریض شخص جو کھڑا نہیں ہو سکتا ہے، اس کے لیے اجازت ہے کہ وہ بیٹھ کر کے نماز پڑھے. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عمران بن حسین سے رضی اللہ عنہ سے، صل قائما، کھڑے ہو کر نماز پڑھو، فَإِن لَّمْ تَسْتَطِعْ فَقَاعِدًا، اگر کھڑے ہونے کی طاقت نہیں ہے، اس کی استطاعت نہیں ہے، تو تمہارے لیے اجازت ہے کہ تم بیٹھ کر کے نماز پڑھ سکتے ہو. یعنی جب تک کھڑے ہونے کی طاقت ہے آپ بیٹھ کر نماز نہیں پڑھ سکتے. لیکن بعض لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ مسجدوں میں چل کر کے آتے ہیں، اپنے پیروں پر چل کر کے آتے ہیں، مسجد میں داخل ہوتے ہیں، صف میں بھی پہنچ جاتے ہیں، اور صف میں پہنچنے کے بعد اطمینان سے کرسی پر یا زمین پر بیٹھ جاتے ہیں، اس کے بعد تکبیر تحریمہ کہتے ہیں. یہ طریقہ صحیح نہیں، بلکہ اس کے لیے ضروری ہے کہ اگر وہ کھڑے ہونے پر قدرت رکھتا ہے، چاہے تھوڑی ہی دیر کے لیے قدرت اسے اگر حاصل ہے، اتنی ہی قدرت حاصل جس میں وہ تکبیر تحریمہ کہہ سکتا ہے، تھوڑی دیر کھڑا ہو سکتا ہے، تو اسے چاہیے کہ تھوڑی دیر کھڑے ہو کر کے اللہ اکبر کہے، تکبیر تحریمہ کے تمام حروف کو قیام کی حالت میں ادا کرے، اس کے بعد پھر بیٹھے اور بیٹھ کر کے نماز پڑھے. اس طرح سے اسے قیام بھی مل گیا اور تکبیر تحریمہ کو بھی قیام کی حالت میں ادا کر دیا. لیکن اگر کوئی شخص معذور ہے، کھڑا ہی نہیں ہو سکتا ہے، لوگوں کے سہارے سے مسجد میں لایا گیا ہے، کرسی میں بٹھا کر کے لایا گیا ہے، ایسا شخص جو ہے معذور ہے اور وہ بیٹھ کر کے نماز پڑھ سکتا ہے. لیکن جتنی قدرت ہے اس قدرت کا ہمیں استعمال کرنا چاہیے، اور اس میں بہت سارے لوگ غلطی کرتے ہیں. اسی طریقے سے امام سے سبقت کرنا، امام سے آگے بڑھنا، یہ ممنوع ہے، اور اکثر لوگ بلکہ تمام لوگ اس چیز کو جانتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انما جعل الامام لیتم به، امام اس لیے بنایا گیا ہے کہ اس کی اقتداء کی جائے، اس کی پیروی کی جائے، اسے پیچھے رہا جائے. اور ایک دوسری حدیث میں آپ نے فرمایا، دونوں حدیثیں صحیح مسلم کی روایتیں ہیں، آپ نے فرمایا یا ایها الناس، اے لوگو، انی امامکم، میں تمہارا امام ہوں، فلا تسبقونی بالرکوع ولا بالسجود ولا بالقیام ولا بالانصراف، لہذا تم لوگ نہ تو مجھ سے پہلے رکوع کرو، نہ ہی مجھ سے پہلے سجدے میں جاؤ، اور نہ ہی مجھ سے پہلے کھڑے ہو، اور نہ ہی مجھ سے پہلے سلام پھیرو.
لیکن آپ دیکھیں سبقت کے مسئلے میں کئی جگہوں پر لوگوں سے غلطیاں ہوتی ہیں. میں دو چیزوں کا ذکر کر رہا ہوں. اس میں عموماً لوگ اس میں جو ہے اس میں ملوث ہیں. یہ غلطی عمومی مصلیہ سے نمازیوں سے غلطی ہوتی ہے. وہ ہے سجدے میں جانے کے وقت. سجدے میں جانے کے وقت جب امام سجدے میں چلا جائے, زمین پر اپنی پیشانی رکھ دے, اس کے بعد مصلیان کو مقتدیوں کو سجدے کے لیے جھکنا چاہیے. ایسا نہیں کہ جیسے اس نے اللہ اکبر کہا اور آپ بھی اس کے پیچھے سجدہ کرنا شروع کر دیں. یہ غلط طریقہ ہے. اس کی دلیل براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, صحیح روایت ہے. کہتے ہیں کہ صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھتے تھے, آپ کی امامت میں نماز پڑھتے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع کرتے, صحابہ کرام بھی رکوع کرتے. جب آپ سمیع اللہ لمن حمدہ کہتے تو صحابہ کرام بھی سمیع اللہ لمن حمدہ کے لیے کھڑے ہو جاتے, ربنا ولک الحمد کہتے. پھر صحابہ کرام اس وقت تک کھڑے رہتے جب تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پیشانی کو زمین پر نہ رکھ دیتے. جب صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے کہ آپ اپنی پیشانی زمین پر رکھ چکے ہیں پھر سجدے کے لیے جھکتے ہوئے. علامہ البانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث پر عموماً لوگ صحیح طور پر عمل نہیں کرتے ہیں. یعنی وہ شخص بھی غلطی کرتا ہے جو سنت کا شیدائی ہے, جو سنت کے مطابق نماز پڑھنے کے لیے حریص ہے, اس سے بھی غلطی ہوتی ہے. ہمیں اس چیز کو سمجھنا چاہیے. دوسری جگہ جہاں پر غلطی کرتا ہے امام سے آگے بڑھنے میں, یہ مسئلہ ویسے مختلف ہی ہے لیکن افضل بات میں افضل جو چیز ہے اس کا میں ذکر کر رہا ہوں. سلام پھیرنے کے وقت, سلام پھیرنے کے وقت دیکھا جاتا ہے کہ جیسے ہی امام السلام علیکم ورحمت اللہ کہتا ہے, ابھی ایک سلام پھیرتا ہے کہ اس کے پیچھے جو مقتدی ہوتے ہیں وہ بھی سلام ایک سلام پھیر دیتے. جبکہ افضل طریقہ یہ ہے جب امام دونوں سلام کہہ کر کے فارغ ہو جائے تب آپ سلام پھیرنے کا آغاز کریں. اگر کوئی نماز پڑھتے وقت امام ایک سلام پھیرا اور اس کے بعد اس نے پھر سلام مقتدی نے بھی سلام پھیر دیا, نماز سے باطل نہیں ہوگی. لیکن افضل طریقہ یہ ہے کہ جب امام دونوں سلام پھیر دے, اسے فارغ ہو جائے, تب آپ جو ہے سلام پھیرنے کا آغاز کیجیے. اسی طریقے سے وہ شخص جو مسبوق ہوتا ہے, جس کی ایک رکعت دو رکعت یا چند رکعتیں چھوٹی ہوتی ہیں, امام ابھی السلام علیکم کا الف سین ادا کرتا ہے کہ وہ کھڑا ہونا شروع ہو جاتا ہے. وہ شخص انتظار نہیں کرتا ہے جبکہ ابھی وہ مقتدی ہے, ابھی امام کی امامت ختم نہیں ہوئی ہے اور وہ کھڑا ہونا شروع ہو جاتا ہے. اسے چاہیے کہ جب امام دونوں سلام سے فارغ ہو جائے تب وہ قیام کرے, تب پھر کھڑا ہو اور اپنی چھوٹی ہوئی نماز کو پوری کرے. اسی طریقے سے نماز ہی سے متعلق کہ بعض لوگ جیسے کہ ہم نے کہا کہ امام سے آگے نہیں بڑھ سکتے ہیں, تو جس طریقے سے امام سے آگے بڑھنا ممنوع ہے اسی طریقے سے امام سے بہت پیچھے رہ جانا بھی ممنوع ہے. بعض لوگوں کو آپ دیکھتے ہیں کہ امام سجدے میں گیا, وہ بھی سجدے میں گئے, امام نے سجدے سے سر اٹھا لیا لیکن وہ سجدے ہی میں دعائیں پڑھ رہے ہیں. یہاں تک کہ بسا اوقات امام دوسری سجدے کے لیے تکبیر کہہ چکا ہوتا ہے, تکبیر کہنے والا ہوتا ہے, پھر اپنا سر اٹھاتے ہیں. یہ بھی امام کی مطابقت نہیں ہے, امام کی پیروی نہیں ہے, امام کی اقتدا نہیں ہے. تو جس طریقے سے امام سے آگے بڑھنا, امام سے سبقت کر جانا یہ جو ہے ممنوع ہے, اسی طریقے سے امام سے بہت پیچھے بھی رہ جانا یہ خلاف سنت ہے اور اس پر بھی بہت سارے لوگ دھیان نہیں دیتے. اور ہمیشہ یہ بات ذہن میں رہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما جعل الامام لیتمم, امام کے پیچھے رہنا ہے, امام کی اقتداء کرنی ہے, نہ تو اس کے ساتھ ہونا ہے, نہ تو اس سے آگے ہونا ہے اور نہ ہی اس سے بہت پیچھے ہونا ہے. ساتھ ہونے کے بارے میں بعض لوگوں نے کہا کہ اس میں حرج نہیں ہے لیکن افضل بہرحال نہیں ہے. اسی طریقے سے نماز کی
یا مسجد میں آنے میں جو ہم سے کوتاہیاں ہوتی ہیں اسی میں سے ایک کوتاہی یہ ہے پہلی صف میں نہ پہنچنا۔ ایک شخص مسجد میں پہلے داخل ہوتا ہے، اذان کے فوراً بعد مسجد میں آ جاتا ہے، لیکن وہ پیچھے ہی بیٹھ جاتا ہے، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو يعلم الناس ما في النداء والصف الاول ثم لم يجدوا الا ان يستهموا عليه لاستهموا عليه، کہ اگر لوگوں کو اذان اور پہلی صف کی فضیلت کا علم ہو جائے پھر وہ اس کے لیے بغیر قرآن اندازی کے کوئی چارہ نہ پائیں تو اس کے لیے قرآن اندازی بھی کریں۔ اسی طریقے سے دوسری حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خیر صفوف الرجال اولها وشرها آخرها، کہ مردوں کی صفوں میں سب سے فضیلت والی صف پہلی صف ہے اور سب سے کم فضیلت کم درجے والی صف آخری صف ہے۔ لیکن افسوس کہ بعض لوگ وقت پر آ جاتے ہیں، اذان کے بعد ہی آ جاتے ہیں، خصوصا جمعہ کے دن آپ دیکھیں گے ایک شخص پہلے پہنچ گیا ہے لیکن پیچھے ہی بیٹھ جائے گا، یعنی اس فضیلت سے اپنے آپ کو محروم کر لے گا جبکہ اس کی استطاعت میں تھا، وہ ایسا کر سکتا تھا کہ آگے آ کر بیٹھ جائے وہ فضیلت حاصل کر لے، لیکن لوگ اس میں غلطی کرتے ہیں۔ اگر ہم پہلے پہنچ گئے ہیں تو کیوں نہ ہم آگے بڑھیں، کیوں نہ ہم جا کر پہلی صف میں بیٹھ جائیں تاکہ وہ فضل وہ مقام وہ مرتبہ ہمیں حاصل ہو جائے۔ اسی طریقے سے نماز کی غلطیوں میں سے ایک غلطی یہ بھی ہے کہ بعض لوگ جب مسجد میں داخل ہوتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ امام سجدے کی حالت میں ہے تو فوراً سجدے میں وہ نہیں جاتے ہیں بلکہ انتظار کرتے ہیں کہ امام سجدے سے سر اٹھا لیا تو بیٹھ جائے صحیح سے، یا یہ کہ وہ کھڑا ہو جائے پھر اس کے ساتھ وہ شامل ہوتے ہیں جماعت میں شامل ہوتے ہیں اس کے بعد، جبکہ ایک حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا جئتم الى الصلاه ونحن سجود فاسجدوا ولا تعدوها، کہ تم لوگ مسجد میں آؤ نماز کے لیے اور ہم یعنی امامت کرتے وقت امام کو سجدے کی حالت میں پاؤ فاسجدوا، تم بھی سجدے میں اس کے ساتھ شامل ہو جاؤ، ولا تعدوها اور اسے رکعت شمار نہ کرو۔ ایک حدیث میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وقار اور اطمینان کے ساتھ آپ مسجد میں داخل ہوں اور امام کو جس حالت میں پائیں اسی حالت میں آپ نماز میں شریک ہو جائیں، نماز کا جو حصہ آپ کو ملے اس کو آپ پڑھ لیں اور جو چھوٹ جائے اسے بعد میں پوری کر لیں۔ لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ بعض لوگ مسجد میں داخل ہوتے ہیں اور امام حالت سجدہ میں ہوتا ہے لیکن وہ شاید یہ سوچتے ہیں کہ ہماری رکعت تو شمار نہیں ہوگی اور وہ سجدے کی حالت میں نہیں جاتے انتظار کرتے ہیں، یہ بھی سنت نبوی کے خلاف ہے، اس چیز کی بھی ہمیں رعایت کرنی چاہیے۔ اسی طریقے سے نمازیوں کی خطاؤں اور غلطیوں میں سے غلطی یہ بھی ہے کہ آپ بسا اوقات سنتے ہیں کہ بعض نمازی مقتدی ہوتے ہیں امام کے پیچھے ہوتے ہیں پھر بھی بعض کلمات کو بلند آواز سے کہتے رہتے ہیں، تکبیر کو بلند آواز سے کہہ رہا ہے، ربنا ولک الحمد کو بلند آواز سے کہہ رہا ہے، یا بعض دعائیں بلند آواز سے پڑھ رہا ہے، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہوتا ہے اس وقت وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مناجات کر رہا ہوتا ہے، لہذا تم کسی دوسرے کو تکلیف نہ پہنچاؤ اور کوئی بھی شخص اپنی قرات کو دوسری قرات پر بلند نہ کرے۔ اس لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کا اس بات پر اجماع ہے کہ مقتدی کے لیے مستحب یہ ہے کہ وہ خاموشی کے ساتھ امام کے پیچھے نماز پڑھے، ہاں اگر بس کبھی کبھار بعض کلمات کو اگر بلند آواز سے پڑھ دیتا ہے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سری نمازوں میں بعض کلمات کو آپ نے واضح کر دیا تھا، ظاہر کر دیا تھا، بلند آواز سے پڑھ دیا تھا، کبھی کبھار اگر کوئی کر لیتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اگر کوئی شخص اسے عادت بنا لے وہ ہمیشہ ربنا ولک الحمد تیز پڑھے، اگر ایک شخص پڑھتا تو دوسرے بھی پڑھ سکتے ہیں، اسے اس طرح سے مسجد میں شور ہوگا اور دوسروں کو تشویش ہوگی اور دوسروں کو تکلیف ہوگی، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے ایک آخری بات جو نماز کے متعلق
یعنی بہت ساری غلطیاں ہیں، بہت ساری خطائیں ہیں، بہت ساری لغزشیں ہیں، تمام کو ذکر کرنا یہاں ممکن نہیں، لیکن ایک چیز پر تنبیہ کرنا اور مناسب سمجھتا ہوں، وہ ہے تحیت المسجد۔ اس میں بے حد ہم کوتا واقع ہوئے ہیں، جبکہ ابو قتادہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا جاء احدکم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين، کہ جب تم میں سے کوئی بھی شخص مسجد میں داخل ہو تو اس وقت تک مسجد میں نہ بیٹھے جب تک کہ دو رکعت نماز نہ پڑھ لے، یعنی تحیت المسجد تک نہ پڑھ لے۔ ابو قتادہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دوسری روایت میں کہتے ہیں کہ میں ایک بار مسجد میں داخل ہوا اور میں نے دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چند صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں کچھ نصیحت کر رہے ہیں، کچھ باتیں انہیں بتلا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ میں بھی جا کر کے بیٹھ گیا ان کے ساتھ۔ اللہ کے رسول نے فرمایا ما منعك ان ترك ركعتين قبل ان تجلس، اے قتادہ تم کو کس چیز نے اس بات سے منع کیا کہ بیٹھنے سے پہلے تم دو رکعت نماز پڑھ لو؟ انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے دیکھا کہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں، لوگوں کو سمجھا رہے ہیں، میں بھی بیٹھ گیا، اسی لیے آپ نے فرمایا قم فرق ركعتين، کھڑے ہو جاؤ اور پہلے دو رکعت نماز پڑھو۔ مسجد میں داخل ہوتے وقت اگر ہماری نیت ہے، ہمارا ارادہ کہ ہم مسجد میں بیٹھیں گے، قیام کریں گے، تھوڑی دیر ٹھہریں گے، تو ہمیں چاہیے کہ پہلے دو رکعت نماز پڑھیں پھر مسجد میں بیٹھیں، اور یہ صرف نماز ہی کے لیے نہیں، جس وقت بھی ہم مسجد میں داخل ہوں، مسجد میں کوئی میٹنگ ہو رہی ہے، کوئی اجتماع ہو رہا ہے، کوئی پروگرام ہو رہا ہے، یا کسی بھی مقصد سے ہم اگر مسجد میں آئے ہوئے ہیں، بیٹھنا چاہتے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ پہلے ہم دو رکعت تحیت المسجد پڑھ لیں پھر اس کے بعد مسجد میں بیٹھیں۔ اور اس امر میں بھی بڑی کوتاہی ہے، اس پر بھی دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے اور نمازوں کو سنت کے مطابق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ الحمد لله رب العالمين وصلاة الله وسلامه وبركاته على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين۔ نماز کے جو مسائل ہیں اس پر بہت ہی سنجیدگی سے غور کرنے اور اس کے ارکان و واجبات کو سمجھ کر کے ادا کرنے کی ضرورت ہے، اور اسی طریقے سے آج جو ہمارے ملک ہندوستان کی جو حالات ہیں اس اعتبار سے بھی اس چیز کی سخت ضرورت ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں کریں، اور جو ہے مادی اور معنوی ہر اعتبار سے اس کے لیے تیاری کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم انصر إخواننا المسلمين، اللهم انصر إخوان المسلمين في دلهي، اللهم انصر اخواننا المسلمين في دله وفي كل مكان، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا، اللهم انزل رجسك وعذابك على عدوك وعدوهم انك على كل شيء قدير۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر۔ الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين۔ سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى
إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.